बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, दुनिया न्यूज़ पर आप देख रहे हैं प्रोग्राम नुक्ता नज़र। मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद अजमल जामी। स्टूडियोज़ में तशरीफ़ रखते हैं जनाब मुजीबुर रहमान शामी साहब। आज की सबसे अहम खबर यह है कि सुप्रीम कोर्ट रिव्यू ऑफ जजमेंट्स एंड ऑर्डर बिल सदर मुमलिकत के दस्तखत के बाद कानून बन गया है। अब इसमें दो निकात ऐसे हैं जो काबिल बहस हैं। इस सिलसिले में हमने ज़हमत दे रखी है जनाब इरफान कादिर साहब को, उनसे हम तफसीली आज गुफ्तगू करेंगे। आप मुआविन ख़ुसूसी हैं बराए कानूनी इस्लाहात साहब वज़ीर आज़म। इसमें क्या नवाज शरीफ साहब और जहांगीर तरीन साहब को फ़ायदा पहुंच सकता है? एक राय है कि बिल्कुल पहुंच सकता है। आज़म नज़ीर तारड़ साहब से मंसूब एक बयान जो और वेबसाइट्स पर भी नशर हो रहा है, उनसे मैंने कोशिश की कि उनकी राय भी जान सकूं, ताहाल दस्तयाब नहीं है। वो ये समझते हैं कि इससे नवाज शरीफ या जहांगीर तरीन को फ़ायदा नहीं पहुँचेगा क्योंकि वो अपनी सज़ाओं के ख़िलाफ़ जो हक़ है उनका वो इस्तेमाल कर चुके हैं नज़र षानी का। अलबत्ता कानून जो बना उसकी जो क्लॉज 5 और 6 है उसे पढ़ा जाए तो उससे अंदाज़ा होता है कि ये नज़र षानी का इत्तलाक माजी के फ़ैसलों और आने वाले फ़ैसलों पर भी होगा, तो उसमें गुंजाइश निकल सकती है। 184(3) के तहत जी सुप्रीम कोर्ट ने जो फैसले किए हैं यानी उसमें अपील का हक दे दिया गया है या रिव्यू का हक दे दिया गया। रिव्यू का लफ्ज़ इस्तेमाल किया गया है जी, किया लेकिन गया। अमलन ये अपील है क्योंकि रिव्यू सुनता है वही बेंच और वही वकील उसमें पेश होते हैं जो पहले मुकदमे में पेश हुए होते हैं। इरफान कादिर साहब, आपको खुश आमदीद हम कहते हैं। साथ नाज़रीन को बता दूं कि इस अहम मौजू के अलावा एक और ख़बर भी आपको देते चलते हैं, उसकी तस्दीक भी प्रोग्राम में आपकी खिदमत में शामिल की जाएगी कि जहांगीर तरीन साहब इन एक्शन हैं, मेल मुलाकातें कर रहे हैं। आज अलीम खान साहब से भी मिले हैं। एक अरसे से वो PTA के कुछ रहनुमाओं से और दीगर हम ख्याल दोस्तों से मुलाकातें जारी रखी हुई हैं। आज अलीम खान साहब की रिहाइश का भी गए, तो तस्दीक करते हुए ख़बर आपको दे रहे हैं कि नई सियासी जमात बनाने का ही फैसला हुआ है। ऐलान कब होगा, नाम क्या रखा जाएगा, ओन चौधरी साहब जब आएंगे उनसे हम बात करेंगे। इरफान कादर साहब का तो इससे ताल्लुक नहीं है। मैंने कहा इंट्रो हमारा चल रहा है ना, नाज़रीन को बता तो दूं। कंफ्यूज ना हो जाए। मैं नहीं कह रहा सर, इरफान कादर वो साहब इंट्रो तो मुझे पूरा करने दें, इसलिए मैं नाज़रीन को बताऊं कि हमारे मेन्यू में अगली डिश क्या है सर। जी आइए सर, इरफान कादिर साहब। अस्सलाम वालेकुम। जी अस्सलाम वालेकुम। मेरा ख्याल है कि शामी साहब जो फरमा रहे हैं वो मैं टू अ सर्टेन एक्सटेंट जामी साहब से एग्री करता हूं, क्योंकि आज के दिन ये जो कवानीन आ रहे हैं ये दोनों बड़े रेलेवेंट है, मियां साहब की और जहांगीर तरीन साहब। अच्छा नहीं, ये जो कानून है हाँ जी, ये इससे नवाज शरीफ साहब और जहांगीर तरीन साहब अपनी सजाओं के खिलाफ अपील कर सकेंगे या रिव्यू कर सकेंगे? हाँ, अब इन्होंने जो नुक्ता नज़र बताया उनका लॉ मिनिस्टर साहब का, तो इस हद तक उनकी बात ठीक है लॉ मिनिस्टर साहब की कि ये रिव्यू तो फाइल कर चुके हैं तरीन साहब भी और वो मियां साहब भी कर चुके हैं, लेकिन यहाँ पे जो रिव्यू का जो जिस किस्म का रिव्यू अब प्रोवाइड किया गया है यानी ये तो एक तरह से अपील का हक दे दिया ना आपने। बात हाँ, वही मैं उधर ही आ रहा हूँ कि ये रिव्यू जो है ये अपील वाला रिव्यू या वो वाला रिव्यू नहीं है जो उन्होंने फाइल किया था, इसलिए इनको ये हक हासिल होना चाहिए और मेरा ख्याल है इनको ये हक हासिल होगा इस कानून के तहत भी। और वो जिस कानून को उन्होंने गालिबन मुअत्तल किया हुआ सुप्रीम कोर्ट ने, वो भी जब मुअत्तली तो खैर गलत की हुई है, उसकी तो मेरे नजदीक तो कोई कानूनी हैसियत नहीं है, तो उस कानून के तहत भी इनको अपील का हक है। और यहाँ पे चूंकि अपील अब ज्यादा जजेस ने सुननी है और यानी रिव्यू जो है ज्यादा जजेस ने सुनना है और रिव्यू वकील भी आप अपनी मर्जी का कर सकते हैं, तो ये वो वाला रिव्यू नहीं है जो मियां साहब ने या तरीन साहब ने पहले फाइल वो दुरुस्त है। जो रिव्यू होता है रवायती, उसमें तो वही जज सुनते हैं और वही वकील पेश होते हैं। कानून के बाद सूरत हाल बदल गई ना। एग्जैक्टली, और वो जुल्म था क्योंकि आइन में तो कहीं नहीं लिखा हुआ था कि जो भी था, यानी प्रैक्टिस तो यही थी ना, तो इसका मतलब है ये एक तरह से अपील का हक मिल गया। तो ये बताइए कि उसमें वो जज भी बैठेंगे जिन्होंने फैसला किया होगा या जो बेंच बनेगा उसमें वो जज शामिल नहीं होंगे? नहीं, इसमें वो जज शामिल नहीं होंगे, इसमें दूसरे जजेस होंगे। अच्छा, वो नहीं होंगे, ये इसमें क्लियर कर दिया गया है? लिखा तो नहीं हुआ सर, ये मेरा ख्याल है इस पे काफी क्लियर है ये बात। जी अच्छा, तो जो हमारे वजीर कानून से जो बात मंसूब हुई है, तो जाहिर है ये कानून तो उनकी नज़र से गुजरा होगा, उन्हीं का बेबी होगा, तो फिर उन्होंने इसको कैसे इंटरप्रेट किया कि उनके लिए नहीं बनाया गया? मेरा ख्याल है उनको डेफिनेटली मुझसे ज्यादा पता होगा इसका, क्योंकि मैंने तो अभी देखा है, वो तो काफी देर से पहले से देख रहे हैं। हो सकता है उन्होंने ये कहा हो कि उनके लिए नहीं बनाया गया। नहीं, ये नहीं, उनसे जो मंसूब जुमले मैंने पढ़ के सुना भी दिए, वो जो मैंने उनसे इरफान साहब मैंने उनकी खिदमत में ये सवाल रखा हुआ है
کہ آپ اگر وقت دیں تو اس کی وضاحت کریں، لیکن جو انہوں نے دلیل دی آپ نے اس بات میں، وہ میں آپ کی اور شامی صاحب خدمت پڑھ دیتا ہوں۔ وہ یہ کہتے ہیں کہ دوسری بار نظر ثانی یا کیوریٹو ریویو کی ہمارے قانون میں گنجائش نہیں ہے۔ اچھا چلیں، وہ تو ٹھیک ہے انہوں نے کہا ہے، لیکن جیسے ابھی شامی صاحب بھی فرما رہے ہیں کہ یہ جس ریویو کی اب اجازت ملی ہے اس قانون کے تحت، جس کو کہ اپیل کے برابر ٹریٹ کیا گیا، اپیل کے یعنی مترادف ٹریٹ کیا گیا، تو یہ اصل میں وہ ریویو وہ والا ہے نہیں جو انہوں نے اویل کیا، یہ اپیل ہے، فل فلیش اپیل ہے۔ تو یہاں پہ میں سمجھتا ہوں کہ میاں نواز شریف کو اور جہانگیر ترین دونوں کو یہ رائٹ ہونا چاہیے کہ وہ یہاں بھی آ سکے۔ اچھا، اس میں عرفان قادر صاحب بڑی دلچسپ بات ہے نا، یہ کیوریٹو ریویو تو ہوگا نہیں، یہ تو اپیل نما ریویو ہوگا، تو یہ تو بالکل ایک نئی آپ کی ایجاد ہے یا اجتہاد ہے جو کیا گیا ہے۔ جی بالکل۔ اچھا، اب آپ یہ بتائیے مجھے کہ جو از خود نوٹس لے لیے گئے ہیں یہ صرف ان پر لاگو ہوگا یا 184(3) کے تحت کیے گئے ہر مقدمے پر لاگو ہوگا؟ یہ 184 پہ کیے گئے ہر مقدمے پہ لاگو ہوگا۔ جہاں سپریم کورٹ نے اب براہ راست فیصلہ کر دیا اور کسی بھی ملزم کو یا رسپونڈنٹ کو اپیل کا حق حاصل نہیں ہوا، یہی ہے؟ بالکل، خاص طور پہ ان کیسز میں جہاں کسی کو سرین سنا ہی نہیں گیا اور اس کے بارے میں فیصلے دے دیے انہوں نے۔ بالکل ٹھیک ہے۔ تو یہ واضح کر دیں، جو شامی صاحب نقطہ بھی اٹھایا ہے، عام فہم سے یہ بھی مغالطہ ہے، نواز شریف صاحب کو جو نااہلی ہوئی وہ 184(3) کے ایمبٹ میں ہوئی یا عام معمول کی جو درخواستیں لگی ہوئی تھیں ان میں ہوئی؟ 184(3) کے تحت ان کو نااہلی کی گئی تھی، کیونکہ 184(3) میں انہوں نے یہ ٹیک اپ کیا تھا، یہ عمران خان صاحب نے پٹیشن فائل کی تھی، اس کا عنوان تھا عمران خان نیازی بنام میاں نواز شریف، اور اس میں ان کی نااہلی کی گئی تھی۔ کیونکہ اگر 184(3) نہ ہو تو پھر تو سپریم کورٹ کوئی درخواست براہ راست سن ہی نہیں سکتی۔ ہاں، پھر نہیں سن سکتی، یہ ٹھیک آپ کہہ رہے ہیں۔ ہاں جی، تو اس کا مطلب یہ اگر تو نواز شریف صاحب اور جہانگیر ترین صاحب کو انصاف ملتا ہے، ان کی سنوائی ہوتی ہے، تو یہ بڑا ایک یعنی انقلابی قدم ہوگا، یہ ملکی سیاست کا رخ بدل سکتا ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ یہ قانون نہ بھی بنتا تو وہ دونوں فیصلے جو ہیں وہ وائڈ تھے، اور اب ثابت ہو چکا تھا کہ اپنی مرضی کے بینچز بنائے جا رہے ہیں پچھلے 10 سال۔ مگر ان کو وائڈ ڈکلیئر کون کرے؟ یہ تو مسئلہ اصل میں یہ ہے نا۔ میں بتاتا ہوں نا، یہ جب یہ چیز آ جائے کہ یہ سارا پری پلانڈ ہو رہا تھا اور یہ شواہد مل جائے، تو اس طرح کی ججمنٹ جو ہے اس کو ویسے بھی سپریم کورٹ پہ لازم ہے کہ اس کو سیٹ اسائیڈ کر دے۔ ہاں، تو سپریم کورٹ نے یہ کام کرنا ہے نا، سپریم کورٹ، یا پھر پارلیمنٹ بھی یہ کام کر سکتی ہے، پارلیمان بھی کر سکتی ہے، سپریم کورٹ بھی کر سکتی ہے، دونوں کر سکتی ہے۔ یہ جو قانون بنا ہے یہ تو انتہائی رازداری سے بنا ہے، یعنی کسی کو پتہ بھی نہیں چلا کہ پارلیمنٹ نے پاس کر دیا، صدر صاحب کے پاس پہنچ گیا اور ایک خفیہ طریقے سے دستخط بھی ہو گئے اور منظر عام پر آ گیا۔ اس میں خاص بات یہ بھی ہے کہ قائمہ کمیٹی کے پاس جو روایت ہوتی ہے غالباً وہ بھی پوری نہیں ہوئی، جو بھی ہے سینٹ سے جب پاس ہو اس کی تاریخ موجود ہے، وہ آن ریکارڈ ہے، اور جب قومی اسمبلی میں ہے وہ بھی آن ریکارڈ ہے، صدر مملکت کے پاس تھا، اور خلاف معمول یہ بھی قابل غور نقطہ ہے، قابل غور دستخط کر دیے، خلاف معمول انہوں نے دستخط کر دیے۔ اچھا کیا جو کیا، تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ یہ سب کارروائی جو ہے یہ تو ایٹمی راز کی طرح اس کی حفاظت ہوئی ہے، کسی کو پتہ ہی نہیں چلا کہ سرنگ کہاں کھودی گئی ہے اور دھماکہ کہاں ہونا ہے۔ میں سمجھتا ہوں یہ ضروری تھا، اس لیے ضروری تھا کہ ایک جنگ چل رہی تھی اور سپریم کورٹ میں جنگ چل رہی تھی کہ سپریم کورٹ کے جو 3 ججز ہیں وہ 4 ججز کی مان ہی نہیں رہے تھے، تو اسی کی وجہ سے یہ ساری قانون سازی ہو رہی تھی، اور یہ اسی طرح ضروری تھا تاکہ ورنہ وہ کوشش کرتے اپنی مرضی کا 3 ججوں کا وہی بینچ بنا کے، ہم خیال تو کہتے جی ہم اس کو بھی اسٹے کر رہی ہیں۔ پھر کیا یہی وجہ ہے کہ جناب چیف جسٹس کے ریمارک سے جب اٹارنی جنرل نے بتایا کہ دس از کوائٹ انٹرسٹنگ؟ چیف جسٹس کے جو ریمارکس ہیں اس سے تو صاف پتہ چل رہا ہے اب کہ ان کا جو ایک سیمنگ باعث ہے وہ تو بہت عیاں ہو کے سامنے آ رہا ہے۔ چلیے لیکن ہم آپ کی رائے سے تو اتفاق نہیں کرتے، عرفان قادر صاحب آپ تو ماشاءاللہ بڑے ایک نقطہ اور، بڑے بزرگ شخصیت ہیں، ایک نقطہ سر، جلالی شخصیت ہے، جلالی، ہم کوئی ذرا جمال سے دلچسپی رکھتے ہیں۔ لفظوں میں بات کی ہے، آپ نے میرا جملہ نہیں سنا، میں نے کہا ہے
सीमिंग बायस। अच्छा चलिए ये फरमाइए कि ये अगर कानून बन जाने के 60 दिन बाद या आने वाले फैसले जो होंगे उनके भी 60 दिन बाद ये नाफिजुल अमल होगा, तो अगर 60 दिन की ब्रैकेट को जहन में रखा जाए तो क्या सरकार सितंबर से पहले दायर करेगी या 17-18 सितंबर के बाद जो आखिरी 12-15 दिन बनते हैं तब दायर करेगी? नहीं, ये जो इलेक्शन कमीशन वाला मामला है इसमें तो सरकार का वैसे ही ये कहना है कि ये फैसला 4-3 से खिलाफ हो गया। मैं नवाज शरीफ साहब की रिव्यू की बात कर रहा हूँ। हाँ, वो और तारीखों का हवाला दे रहा हूँ। सुन ले वो रिव्यू, मेरा ज्यादातर यही ख्याल है कि वो जो दूसरा जिस कानून को मुअत्तल किया हुआ है ना, वो गालिबन वो अपील आएगी, उसके अंदर आएगी अपील। अच्छा, मेरा ये ख्याल है। मगर ये तो देखे ना, जब बेंच ही दूसरा होगा और लार्जर होगा तो फिर तो फौरी तौर पर दायर करने में कोई मजाक नहीं है। हाँ, वो कोई हर्ज नहीं है, उसमें कोई हर्ज। चलिए अब ये जाते जाते बताएं कि नहीं, बल्कि अगर वो 60 दिन गुजर भी जाए ना, हाँ जी, 60 दिन गुजर जाएं और आप ये वजह बता दें सफिशिएंट कॉज कि जी वो चीफ जस्टिस जो थे उस वक्त के वो मखसूस बेंचेस बना रहे थे, उसमें इंसाफ का तकाजा जो था वो पूरा नहीं हो रहा था और इंसाफ मिलना नामुमकिन नजर आ रहा था, इसलिए हमने दायर नहीं किया, तो वो भी सफिशिएंट कॉज है। अच्छा, अब ये जाते जाते बताएं कि इस कानून के खिलाफ अगर कल दरख्वास्त आ गई, एंटरटेन भी हो गई और कानून रोक दिया गया तो? कानून को कौन रोक सकता है? वो 3 जजेस रोक देंगे, वो नहीं रोक सकते। कानून तो बन गया ना। चलिए, इनकी कानून तो बन गया, उसको कैसे रोका जाए? ऐसा नहीं है कोई, अब कबड्डी तो नहीं खेली जा रही ना। हाँ, जी। चलिए, अल्लाह को जो मंजूर है। दूसरा, आज की समाअत में उन्होंने ये भी फरमाया कि ऑडियो लीक्स का हवाला जब आया कि तहकीकात अगर करानी है तो तरीक़ाकार से आएँ, जारहाना मिजाजी से गुरेज करें, इस सिलसिले में खुद कमीशन बना दूंगा, तो वो तो बड़ी उम्दा उन्होंने बात की है। ये मुझे पूछ रहे हैं आप? जी, मैं तो अर्ज कर रहा हूँ, जो रिमार्क्स हैं जनाब चीफ जस्टिस। नहीं, उनको कहें जी आपके खुद कमीशन बनाने की जरूरत नहीं है, क्योंकि अगर आप खुद कमीशन बनाएंगे और आप एग्जोनरेट भी हो गए तो आप पे ब्लॉट नहीं जाएगा, इसलिए आपके लिए भी बेहतर है कि आप उस कमीशन से एग्जोनरेट हो जो आप ना बनाएं। चलिए ठीक, बहुत शुक्रिया जनाब इरफान कादिर साहब। ऑन चौधरी साहब से जनाब टेलीफोन मिलाएं फौरी तौर पर, क्योंकि उन्होंने जी उनके बारे में गुफ्तगू करते हुए एहतियात करनी, जजों के बारे में गुफ्तगू करते हुए अदब और एहतियात दोनों लाजिम है। बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। तो आपकी यानी राय ये निकली है अब कि मेरा तो ख्याल ये मुस्तफिद हो सकेंगे? नहीं, मेरा तो ख्याल है मुस्तफिद हो सकेंगे। जो मैंने उसको पढ़ा है उससे तो यही, उसकी रूह तो यही है। और अगर वो मुस्तफिद नहीं हो सकते थे तो फिर इस कानून को बनाने की क्या जरूरत है? उसका एग्जैक्ट सेंटेंस है, द स्कोप ऑफ रिव्यू ऑन बोथ फैक्ट्स एंड लॉ shall be the same as an appeal under article 185 of the constitution। यही मैंने कहा ना कि उसको नाम रिव्यू का होगा, लेकिन वो अपील हो जाएगी 185 के तहत। ठीक है, यानी ये एक अपील का हक है, जैसे हाई कोर्ट में जो इंट्रा कोर्ट अपील है उसका हक होता है। अगर एक जज आपके खिलाफ फैसला करे तो, या 2 जज डिवीजन बेंच फैसला करे तो आप उसके खिलाफ हाई कोर्ट में ही अपील दायर कर सकते हैं, और बड़ा बेंच जो है वो उसकी समाअत कर सकता है। चलिए, तो जनाब इसी तरीके से सुप्रीम कोर्ट में भी ये अगर आप दे दें हक साइल को, तो मेरा ख्याल बहुत से मामलात जो हैं वो बआसानी निपट जाएंगे। चलिए जनाब, ऑन चौधरी साहब को हमने ज़हमत दी थी। ऑन साहब सरे 10 ये बताएं, मेल मुलाकातें अलीम खान साहब से मिले आप लोग, जहांगीर तरीन साहब गए उनकी रिहाइशगाह पर, क्या ये बात दुरुस्त है मालूमात मेरी कि नई सियासी जमात ही बनाने पर इत्तफाक हुआ है? तस्दीक कीजिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी बहुत शुक्रिया जामी साहब, और शामी साहब को मेरा सलाम। बिल्कुल जी, आज अच्छी हमारी एक नशिस्त रही और अलीम भाई ने अपने घर पे लंच पे इनवाइट किया और हमारी तवील मुशावरत के बाद भी फैसले पे आए कि हमें एक नई जमात के साथ ही जाना है, और इसमें काफ़ी हमारे पार्टी के जो पुराने लोग हैं उनकी भी मुशावरत थी और वो राब्ते में भी हैं तरीन साहब के, स्पेशली KPK से लोग और 1-2 लोग और जो बड़े ही PTI की जो हमारी सबसे अव्वल की लीडरशिप है उनके बीच में आते हैं, तो उनके साथ भी मुशावरत है और अनकरीब इंशाल्लाह इसको हम कुछ ही दिनों में इसको अनाउंस करेंगे। आप जो सफ़े अव्वल की KPK की क़यादत का जिक्र कर रहे हैं, गालिबन आप परवेज़ खटक साहब का जिक्र खैर कर रहे हैं? नहीं, मैं अभी नाम तो कोट करने की
میں نہیں ہوں پوزیشن میں, اچھا, اور یہ مناسب بھی نہیں ہے جی میرے لیے, کیونکہ یہ آپ کو پتہ ہے کہ تھوڑا سینسٹیو سا ہے سب کے لیے, اور کیونکہ سیاسی معاملات ہیں اور پولیٹیکلی لوگوں سے ڈیل کرنا اور ان سے مشاورت کرنا صحیح بات, آج کل ضروری ہے ہمارے جو سیاسی حالات چل رہے ہیں. اور یہ میں کہہ سکتا ہوں جی, یہ تحریک انصاف حقیقی ہو سکتی ہے, نظریاتی ہو سکتی ہے, تحریک انصاف ورکرز کی ہو سکتی ہے, مطلب تحریک انصاف سے متعلق کوئی نام بھی رکھا جا سکتا ہے. شامی صاحب, اس میں عرض کرتا چلوں کہ یہ جو بھی ہوگا دوستوں کی مشاورت سے ہی ہوگا, پارٹی کی سینئر جو رہنما ہوں گے انہی کی مشاورت سے ہوگا. سب سے پہلے تو یہ ہے کہ یہ جو لوگ ہمارے, مجھے بڑے افسوس سے کہنا پڑتا ہے, اور آ کے اپنی وہ ڈس اپوائنٹمنٹ بھی بتاتے ہیں, نوز کو جو ہوا ہے سانحہ اس کے اوپر بھی وہ کنڈیم بھی کر چکے ہیں, اور یہ ان کے لیے بڑا مشکل ہے ڈیفینڈ کرنا فیوچر میں بھی کہ جو یہ سب جو سانحہ ہوا جناح ہاؤس اور باقی اہم جگہوں پر جو حملہ ہوا, تو اس کے اوپر سب کے تاثرات ایسے ہیں کہ اس میں ان کے لیے بڑا مشکل ہے ڈیفینڈ کرنا. وہ لوگ تو اس چیز کا حصہ نہیں بنے اور نہ بننا چاہتے تھے, لیکن یہ ہے کہ ان کو اس پوزیشن میں اب اپنے آپ کو ڈیفینڈ کرنا مشکل ہو رہا ہے. تو لہٰذا ان کی سب کی مشاورت اور ان کے ساتھ ان کی خواہش کے اوپر ان کے ساتھ ملاقاتیں بھی ہو رہی ہیں اور ان کے ساتھ ڈیسیژن میکنگ بھی ہو رہی ہے. تو ود ان فیو ڈیز اس کے ساتھ ایک اچھا اور پازیٹیو رزلٹ نکلے گا, اور ہم ایک اچھے نام یہ کے ساتھ. آپ نے کے پی کے کا ذکر کیا, پنجاب میں بھی جو باقی ماندہ قیادت ہے پی ٹی آئی کی, اس سے بھی میل ملاقاتیں ہیں, یہاں سے بھی کوئی بڑے نام آپ کے ساتھ ہاتھ ملا سکتے ہیں؟ مزید جی, پنجاب سے زیادہ بڑے نام آئیں گے آپ کے سامنے, اور پنجاب میں ہی تو, پنجاب بھی تو ہے ہمارا جو مین, کیونکہ پہلے بھی جو جہانگیر صاحب کا گروپ بنا تھا وہ پنجاب سے لوگ تھے زیادہ, ایم پی ایز اور ایم این ایز, تو انہی کے ساتھ وہ ہمارے ساتھ چلے, شروع سے چلے, آج تک ہمارے ساتھ چلتے آ رہے ہیں. تو ان کی بھی مشاورت ہے, ان کے بھی کچھ دوست احباب ہیں, ان کے ساتھ جو میل ملاپ ہے سیاسی لوگوں کا. پی ٹی آئی کے جو ٹکٹ ہولڈر تھے, جو کرنٹ ٹکٹ ہولڈر تھے, جن کو ابھی ٹکٹ ملے تھے, وہ ٹکٹ واپس کر رہے ہیں, اور ان کے ساتھ مشاورت ہے, اور وہ اس کا حصہ ہوں گے انشاءاللہ. چلیے, تو یہ کب تک امید کی جائے کہ اب باقاعدہ اس کا اعلان ہو سکتا ہے جماعت کا؟ بس جی چند ہی دنوں میں ہوگا, جیسے ہی کچھ چیزیں کچھ فائنلائز ہوتی ہیں, کچھ لوگوں سے, کچھ اور سینئر لوگوں سے مشاورت ہوتی ہے, ان کو ان کی شمولیت ہوتی ہے, ان کے ساتھ انڈرسٹینڈنگ ڈیولپ ہو جائے, اور آپ کے سامنے انشاءاللہ چند ہی دنوں میں اس کی اناؤنسمنٹ بھی ہو جائے گی. کیا یہ بات درست ہے کہ فواد چودھری صاحب اور امین اسلم صاحب نے جب پارٹی سے راہیں جدا کی تو اس سے پہلے ان کی جہانگیر ترین صاحب سے بھی ملاقاتیں یا رابطے ہوئے؟ دیکھیں جی, جو فواد صاحب ہیں ان کا ترین صاحب سے بہت اچھا تعلق ہے, امین صاحب کا بھی ہے, اور جب وہ خان صاحب سے علیحدہ ہو چکے تھے تو اس کے باوجود وہ رابطے میں رہتے تھے, اور یہ کوئی بڑی بات نہیں ہے کہ ان کا اگر رابطہ ہے, اور ان کا ایک پرسنل ریلیشن شپ بھی ہے ترین صاحب کے ساتھ. اور فواد صاحب نے ہمیشہ ایک بڑا پن دکھایا, اور وہ جب ان کو پتا تھا کہ جہانگیر صاحب از نو مور ان پی ٹی آئی, وہ تب بھی ان کے ساتھ رابطے میں رہتے تھے, ان سے ملتے بھی تھے, اور آئی واز دا پارٹ آف فیو میٹنگس کہ وہ آئے اور ان کو ملے, ان کا حال چال پوچھا. جب ان کی وہ وطن آئے واپس پاکستان اپنی بیماری کے بعد, تو وہ ملنے ضرور آئے, اور ان کے ساتھ ان کا تعلق اچھا ہے. تو یہ کوئی بڑی بات نہیں ہے کہ اگر وہ مل رہے ہیں تو وہ ایک ان کا ذاتی تعلق بھی ہے. ٹھیک, اور کیا خسرو بختیار صاحب کے بارے میں بھی نرم گوشہ ہے آپ کے گروپ کا؟ دیکھیں جی, میں ابھی تو اس پوزیشن میں نہیں ہوں کہ کسی کے بارے میں کوئی ایسی بات کروں. یہ تو ہماری جو کمیٹی بنے گی, جو سینئر لوگ ہوں گے, وہی اس چیز کا فیصلہ کریں گے کہ اور کس کو ویلکم کرنا ہے اور کون کون لوگ آئیں گے. یہ تو کمیٹی فیصلہ کرے گی. جی ٹھیک, بہت بہت شکریہ جناب اون چودھری صاحب. یہ نئی سیاسی جماعت بننے کی تصدیق بھی انہوں نے کر دی, جن رہنماؤں سے رابطے ان کا ذکر بھی کر دیا. البتہ ایک جو چیلنج ہے وہ درپیش ضرور ہوگا کہ چونکہ پی ٹی آئی سے جانے والے زیادہ ان کی جماعت میں ہوں گے, امکان یہی ہے, تو کیا وہ جو الیکٹیبلز آئیں گے وہ میئرلی الیکٹیبلز ہونے کے ناطے ووٹ بھی لے سکیں گے, یا ان کو رد عمل دیکھنے کو ملے گا؟ اس دل کے ٹکڑے ہزار ہوئے, کوئی یہاں گرا, کوئی وہاں گرا. اصل بات یہ ہے کہ اب اور ہم بریک پہ جاتے ہیں پھر. جی, پارٹی بن جائے گی تو عمران خان صاحب تو پورے اعتماد ہیں کہ ووٹرز ان کے ساتھ ہوں گے. جی ہاں, یہ انہوں نے ایک ملاقات میں مجھے کہا, یہ بات انہوں نے. لیکن بہرحال
आने वाला वक्त फैसला करेगा। ठीक, दिस विल बी द बिगेस्ट चैलेंज कि क्या इलेक्टेबल्स की बुनियाद पे बनी जमात जो है वो वोट बैंक भी ले सकती है या नहीं। एक ब्रेक के बाद वापस आते हैं। वेलकम बैक नाज़रीन। ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ शदीद तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार कर रही है। जो ख़वातीन कैदी हैं उनसे बदसलूकी की शिकायत का इजहार किया जा रहा है। ख़ुद इमरान खान साहब से जब मुलाकात हमारी चंद रोज़ पहले हुई तो वो भी इस सिलसिले में तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार कर रहे थे। अब 2 रुकनी कमेटी एक निगरान हुकूमत ने बनाई तो है, जो SSP अनुश मसूद हैं, उनकी साथ एक और ख़ातून एहलकार मौजूद हैं, DC जो हैं। तो ये हमाद अज़हर साहब ने एक ट्वीट कर रखा है आज कि उनके जो मालूमात है उसके मुताबिक 350 ख़वातीन जेलों में हैं और वो भी तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार कर रहे थे। आज ये जो कमेटी है इन्होंने जाके कोट लखपत जेल में ख़वातीन कैदियों से मुलाकात भी की है। हुकूमत पंजाब जो नंबर्स बता रही है वो PTI के नंबर से मुख्तलिफ है और जो शिकायत हैं उससे भी इनकारी है। अलबत्ता तहफ़्फ़ुज़ात तो पाए जा रहे हैं ना सर, मुआशरे में भी, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के यहाँ भी। तहफ़्फ़ुज़ात समझे या इल्ज़ामात समझे, लेकिन अभी जो हमारे इमरान रियाज हैं और समी इब्राहिम हैं उनके बारे में कुछ मालूम नहीं हो रहा कि वो कहाँ बिल्कुल नहीं पता। और तरह तरह की अफवाहें उड़ रही हैं। और अताउल्लाह तारिक साहब को मैं सुन रहा था, उन्होंने कहा चंद रोज़ में वापस आ जाएंगे। भाई आप मुशीर हैं दाखिला अमूर के, बताना चाहिए कि लोग कहाँ हैं। अगर किसी शख्स ने कानून की खिलाफ वर्जी की है आप उसे पकड़ें, कानून के मुताबिक कार्रवाई करें। पता होना चाहिए बंदा कहाँ है, किस जगह रखा हुआ है, FIR कौन सी दर्ज हुई, ताकि अपनी कानूनी चाराजोई कर सकें। सर अहले खाना पे जो कर्ब जो तकलीफ है, हम सब उनके वेयर अबाउट्स का तो पता हो। देखिए हम सब कर्ब में मुब्तला है, किस जगह है। बिल्कुल मैं खुद रूहानी तौर पर एक ऐसी कशमकश से गुजर रहा हूँ जिसका मैं अल्फाज नहीं मिलते। बिल्कुल हमारे प्रोग्राम में अक्सर इसका इजहार कर चुके हैं और करना चाहिए। ये इमरान रियाज, समी इब्राहिम, मुझे इनसे जितना भी इख्तलाफ हो, हाँ बिल्कुल, यानी ये इनका जो एक पाकिस्तानी के तौर पर और एक इंसान के तौर पर जो हक है इस ज़मीन पर, उसका कैसे इनकार कर सकते हैं। बिल्कुल नहीं किया जा सकता। क्यों किया जाए। बहरहाल ये जो ख्वातीन का मामला है ये भी बड़ा नाजुक मामला है, इसको बड़ा एहतियात करनी चाहिए और इसका बड़ा एक एक खातून हर सब की इज्जत साझी है। हमारी माएँ हैं, बहनें हैं, बेटियाँ हैं, पूरे एहतराम के साथ इनसे मामला करना चाहिए। और अव्वलन तो हत्तल वैसा ख्वातीन को ना पकड़ा जाए तो बेहतर है, या घरों पे नज़रबंद किया जाए। अगर कोई बहुत ज़्यादा किसी ने कानून की खिलाफ वर्जी की है तो उसको भी आप पूरी इज्जत के साथ, एहतराम के साथ रखें। तो ये SSP अनुश मसूद साहब हैं। पहले मैं उनसे बहुत शुक्रिया जी, आपने वक्त दिया। आप आज कोट लखपत भी गई थी और मुलाकात की आपने इन कैदियों से। सबसे पहले तो ये हमाद अज़हर साहब ये कहते हैं कि 350 ख़वातीन हैं PTI के जेलों में है। वो जो नारवा सलूक है उसका जिक्र तो मैं बाद में करता हूँ। आप पहले तो तादाद के बारे में बताइए, कितनी ख़वातीन हैं जो जेलों में है। अनुश मसूद साहिबा। SSP इन्वेस्टिगेशन लाहौर हूँ जी। और लाहौर के अंदर इस वक्त जो मौजूद हैं वो 10 ख़वातीन हैं जो इस 9 मई से रिलेटेड केसेस के अंदर हमारे पास मौजूद हैं। और पंजाब के मुतालिक जो है ऑब्वियसली आई कैन नॉट कमेंट राइट नाउ, मैं लाहौर की बात कर रहा हूं। आई कैन ओनली टेल अबाउट लाहौर। यानी आप सिर्फ लाहौर की बात कर रहे हैं। लाहौर में हमारे पास मगर हमाद अज़हर साहब नहीं, वो तो ओवरऑल बात कर रहे हैं। ओवरऑल बात कर रहे हैं। आप ये फरमाइए, चाहिए वो फहरिस्त जारी करें। कौन सी आप ये जो दूसरा शिकायत है वो ये है कि इनके साथ नारवा सलूक रखा जा रहा है। आप मिली हैं, 2 रुकनी कमेटी भी बनाई गई है, आपकी क्या रिपोर्ट है अभी तक? आज हमने कोट लखपत जेल को विज़िट किया है और वहाँ पर देखें इट्स अ होल मैकेनिज़्म। अगर आपने कभी इत्तेफाक हो आपको कोट लखपत जेल जाने का, ये एक बहुत ही सिक्योर्ड प्रेमिसेस है और इसके अंदर जो फीमेल्स जहाँ पर रखी जाती हैं इस काइंड ऑफ अ सब जेल। इसकी एंट्रेंस का एक मैकेनिज्म है, आप एक गेट को जब क्रॉस करते हैं और वो बंद किया जाता है तब आप दूसरा गेट क्रॉस कर सकते हैं कोट लखपत जेल में। और उसके बाद मैं आपको I'm telling you about the procedure of female, obviously आप फीमेल जेल में नहीं रहे ना, तो वो मैं बता रही हूँ आपको। तो उसमें फ़ीमेल्स की जो जेल होती है उसकी जब आपकी एक तो एंट्रेंस है, उसके बाद जिन सेल्स में रखा जाता है वहाँ पे सिर्फ फीमेल्स जा सकती हैं, वहाँ पर मेल मेंबर की एंट्री नहीं होती है। there are only female staff which is present inside the female jails।
تو وہاں پر میری ان سب سے ملاقات ہوئی ہے. جو لسٹ ہمارے پاس موجود ہے, یعنی آپ کے پاس بھی شاید آپ لوگوں نے سنا ہوگا, تو اس کے اندر جو خواتین اس کوٹ لکھپت جیل میں رکھی گئی ہیں, میری ان سے فردن ملاقات ہوئی ہے. اینڈ آئی کیٹیگوریکلی آسک دیم اف دے ہیو اینی کائنڈ آف پرابلم. اس میں ایک خاتون سے میری آلموسٹ 5 منٹس 10 منٹس بات ہوئی ہے کہ اگر ان کو کسی بھی قسم کا کوئی مسئلہ ہے وہ مجھے بتائیں, اگر ان کو کوئی پرابلم ہے وہ مجھے بتائیں, ان کے ساتھ کسی نے کوئی مس ٹریٹمنٹ کی ہے they can always tell me because ان کے وکلا ان سے مل سکتے ہیں, so there is no point of. ان کے وکلا ان سے مل رہے ہیں یا ملے ہیں؟ ضرور جانتے, آپ کی ایک بہت انڈرسٹینڈنگ آف کورس لاء کے متعلق بھی ہوگی ایم شیور, اور لاء یہ کہتا ہے کہ جب آئی ڈی پریڈ پہ کسی کو بند کیا جاتا ہے تو لاء آپ کو پرمٹ نہیں کرتا ملاقات کے لیے, مگر اس لیے ان کی ملاقات گھر سے کھانا تو آ سکتا ہے نا, گھر سے کھانا آ رہا ہے. جی اچھا, آپ کو یہ پتہ ہے کہ وہاں پہ جو ہے ان کی جو کپڑے وغیرہ تھے دے ڈیمانڈیڈ اٹ اینڈ دا کلوتھس ہیو بین پرووائڈیڈ دیم. ان کو وہاں پہ پوری انوینٹری بنی ہوئی ہے اور پوری لسٹ موجود ہے. ان کو کپڑے یا جو چیزیں چاہیے تھی وہ ان کو وہاں پہ پرووائڈ کی گئی ہیں, اور کپڑے وغیرہ ان کے گھر سے آئے تھے ڈیفینیٹلی. اور سپرنٹینڈنٹ آف جیل سے بھی میری ملاقات ہوئی ہے اس وقت, اور اس سے کچھ دیر پہلے ان کے گھر والے بھی ان سے مل کے گئے. ملزم ہوتا ہے اس کے تو گھر سے کھانا بھی آ سکتا ہے. تو یہ کھانے کا آپ دیکھیں, آپ اگر اس کی اسپرٹ کو سمجھیں, کون ذمہ دار ہے اگر کھانے کے ساتھ کچھ ایشو ہو جائے, کوئی مسئلہ ہو جائے, آپ دیکھیں جیل کی جو پریمیسز ہے وہ رسپانسبل ہیں ان کی سیفٹی کے لیے. جو لوگ وہاں پہ موجود ہیں ان کی سیفٹی سب سے پرائم رسپانسبلٹی ہے. جب ایک دفعہ شناخت پریڈ ہو جاتی ہے اور اس کے بعد دیکھیں محترمہ ہماری کوئی خاتون رپورٹر ملنا چاہے مل سکتی ہیں. آپ بات کی اسپرٹ کو شاید فالو دیکھیں. آپ جو بات کریے نا وہ آپ کے جو پریزیڈنٹ طے شدہ لاء ہیں, بالکل آپ ٹھیک کہہ رہی ہیں اپنے تئیں. شامی صاحب جو بات فرما رہے ہیں یا میں جو نقطہ اٹھانا چاہ رہا ہوں آپ کی خدمت میں, یہ سیاسی جماعت ہے جس کے یہ کارکنان یا لیڈرز ہیں جو اریسٹ ہوئی ہیں خواتین, جس کے اوپر اس سیاسی جماعت کو شدید تحفظات ہیں. وہ الزام عائد کر رہے ہیں. اس صورتحال میں کیا جو شامی صاحب کی تجویز ہے کہ آپ کسی خاتون رپورٹر کو آپ جو ملنے گئی ہیں تو اس کو ساتھ لے جائیں تاکہ وہ ان سے بات کر سکے, پوچھ سکے, اور کچھ نہیں تو جو ان کے اہل خانہ ہیں ان کو بھی ساتھ لے جائیں. اس میں کیا حرج ہے اگر ایسا کرنے سے اہل خانہ کو تو اجازت ہونی چاہیے نا. ایسا کرنے سے اگر ان کی داد رسی ہو جائے یا جھوٹ یا سچ کا تعین ہو سکے تو اس میں کیا حرج ہے؟ آپ کیونکہ کمیٹی کا حصہ ہیں, اگر وہ قانون میں نہیں ہے اسپرٹ جو آپ سن لیجئے آپ سے عرض ہے سن لیجئے نا, بات پوری ہونے دیں, میں آپ کو موقع دے رہا ہوں, پورا موقع دے رہا ہوں آپ کو, بات سن لیجئے. اگر آپ چونکہ اس کمیٹی کا حصہ ہیں, وہ کمیٹی اپنی سفارشات میں ظاہری بات ہے سب اچھا ہی لکھے گی, لیکن اگر وہ ساتھ یہ اضافہ کر دے کہ تحفظات ہیں, میڈیا بات کر رہا ہے, تو ان کو لے جایا جائے. If you want my point of view, آپ سنیے, دیکھیں میری بات سنیے, اس میں اگر ایک چیز لاء کہہ رہی ہے اور لاء پرمٹ نہیں کر رہی ہے تو we cannot do about anything about that. اگر آپ یہ فرمائش تو ہم کسی کی پوری نہیں کر سکتے نا یہاں پہ. یہ تو لاء یہ کہہ رہا ہے کہ اگر شناخت پریڈ پہ ایک بندہ ہے اس سے کوئی مل نہیں سکتا ہے تو ہم لاء بریک کر دیں. we cannot. تو مگر شناخت پریڈ پھر جلد از جلد ہو جانی چاہیے نا, اس کو مہینوں تو نہیں لگنے چاہیے. جی اس کے آف کورس یہ نہیں, ابھی مہینوں ہوئے نہیں ہیں, 3-4 دن گزرے ہیں. یس ہماری پرائرٹی ہے ان کی شناخت پریڈ جلد سے جلد کرائی جائے گی. چلیے بہت شکریہ. بہت شکریہ جی. یہ دیکھیں نا سر, اب یہی مسئلہ ہے کہ وہ جتنے تحفظات ہو رہے ہیں جو آپ کی تجویز تھی, بڑی صائب تجویز تھی. چلیے بہرحال قانون کے مطابق اور کچھ نہیں. تو یہ جو کمیٹی ہے جو 2 رکنی ہے, یہ اسپرٹ تو ہمیں سمجھا رہی ہے, لیکن یہ ساتھ یہ بھی ریکمنڈ کر دینا کہ جناب حالات و واقعات ایسے ہیں کہ یہ اگر کیا جائے تو مناسب ہوگا کہ لے جایا جائے کسی خاتون رپورٹر کو, کسی ایک آدھے اہل خانہ کو لے جایا جائے تاکہ وہ دیکھ سکیں, سن سکیں کہ ان کی شکایت ہیں کیا. اب سرکاری اہلکاروں پہ مبنی کمیٹی سرکار کو رپورٹ جمع کروا رہی ہے, اس کو کون مانے گا؟ ماننا جب تک آپ کے پاس شواہد موجود نہ ہوں. تو شواہد تب ہوں گے نا جب میڈیا کی ایکسیس ہوگی, اہل خانہ جا سکیں گے. جو ہم اس کمیٹی کو یکسر مسترد نہیں, ہم تو تجویز دے رہے ہیں جو ان کی خدمت میں پیش بھی کی ہے. بہرحال اب یہ دیکھیے, یہ ایک نوجوان ہمارے ساتھ موجود ہیں جی, مجتبیٰ رفیق. یہ 1999 میں 98 جب ایٹمی دھماکے ہوئے تو اس کے بعد نواز شریف صاحب نے یہ فیصلہ کیا کہ بھئی یہ دن کو ہم منایا کریں گے ہر سال, اس کا کوئی نام تجویز کر دیا جائے. تو وزیر اعظم نے پھر ایک کمیٹی بنائی, قومی کمیٹی, جس کی جو سربراہی مجھے سونپی گئی,
اور اس کمیٹی نے پھر یہ فیصلہ کیا کہ لوگوں سے اپیل کی جائے کہ آپ اس کے نام تجویز کریں اس دن کے. جی. تو سینکڑوں ہزاروں لوگوں نے ہزاروں نام تجویز کیے اور ان میں سے ہم نے پھر انتخاب کیا یوم تکبیر. اچھا. تو یوم تکبیر وہ کابینہ میں پیش ہوا, پھر اس کو منظوری لی گئی, پھر میں نے وہ پی ٹی وی پر اعلان کیا کہ یہ نام رکھا, یہ نہ ہوگا. اب اس میں میرے خیال 100 کے لگ بھگ, جب میری یاد اس وقت میں چیک کرنا پڑے گا, کافی بڑی تعداد میں لوگوں نے وہ نام پیش کیے تھے, تجویز کیے تھے. ان میں یہ ایک نوجوان 13-14 سال کا بھی شامل تھا جو اس وقت ہمارے سامنے بیٹھا ہے. اچھا. یہ مجتبیٰ رفیق. صحیح. یہ اب ماشاءاللہ 25 سال ڈال لیجئے, 38-39 سال کا ہو چکا. اس نوجوان نے نام تجویز کیا یوم تکبیر. یوم تکبیر ان میں شامل تھا. اس سرٹیفکیٹ دیا نواز شریف صاحب نے, بلایا اسلام آباد, اور اس کو یہ اعزاز حاصل ہوا یہ بھی اس کا تقریب شریک ہو جائے قومی ایک سرگرمی میں. اس کے بعد یہ بیچارہ کہیں لندن بھی پہنچا, یہاں سے ایک ڈپلوما پوسٹ گریجویٹ, لیکن ابھی تک یہ ٹھوکریں کھا رہا ہے در بدر. کچھ اس کو کوئی جاب بھی کہیں سرکار میں نہیں ملی, ایک پرائیویٹ جاب اب یہ کر رہا ہے کمپنی میں. تو اب یہ یہاں آیا ہے چل کے جناح ہاؤس کو دیکھنے کے لیے. جو قائد اعظم کے ایک وہ تھے نا فیملی سے تعلق رکھنے والے اسلم جناح, انہوں نے ان کو متبنہ بنا لیا تھا اپنا, اور ٹوپی بھی دی تھی. اب یہ جاتے ہیں مزار قائد پہ چادر چڑھاتے ہیں ان کے بہاف پر, وہ تو اللہ کو پیارے ہو گئے. تو اب بتاؤ مجتبیٰ کیسے آئے ہو تم یہاں؟ جی السلام علیکم. سب سے پہلے تو میں آپ کا شکریہ ادا کروں گا. اور میں تھا کراچی میں کیا کہتے ہیں, اور یوم تکبیر کا پروگرام تھا, اور میں شرکت کے لیے لاہور آیا, اور میں لاہور آیا تو کل یوم تکبیر میں نے پروگرام بنایا. اور پھر اس کے بعد جب مجھے جناح ہاؤس کا پتہ لگا تو آج میں باقاعدہ جناح ہاؤس میں گیا ہوں. اور جناح ہاؤس جب میں نے وزٹ کیا اور وہاں کے جو میں نے حالات دیکھیں تو مجھے بہت زیادہ دکھ ہوا اور بڑی تکلیف ہوئی کیا کہتے ہیں دیکھتے ہوئے. تو میں یہ پیغام دوں گا تمام پولیٹکس پارٹیز کو کہ آپس کی جو آپ کی لڑائی ہے وہ آپ ایک طرف رکھیں, مگر جو سرکاری یا کوئی جو ہماری اثاثہ والی جو جگہیں ہیں اس کو نہ نشانہ بنایا جائے. تو آپ سرکار سے کیا ڈیمانڈ کرنا چاہ رہے ہیں اپنے اعزاز کے بعد جو آپ کو ملا ہوا ہے کہ آپ نے اس نام تجویز کرنا؟ سرکار جو ہے, حکومت سندھ جو ہے, ان کو کوئی مناسب اکرام کر لے, ان کا وفاقی حکومت کر لے. آخر ایک 13-14 سال کا بچہ اور نام تجویز کر رہا ہے, تو ایک دیکھیے آپ اس کی قدر کرنی چاہیے. کیوں جی؟ میری صرف یہ اپیل ہے کہ مجھے ایک گورنمنٹ جاب دی جائے. جیسے میرے ساتھ یہ 2 اعزاز ہیں. پچھلے دنوں مجھے فروری میں ناصر حسین شاہ صاحب نے بھی بلایا تھا فون کر کے, مگر انہیں اپنے سیکٹری کو بولا گورنمنٹ جاب کے لیے, مگر وہ بھی کچھ عمل درآمد آج تک نہیں ہو سکا. تو میں صرف شرجیل نام میمن صاحب اگر سن رہے ہیں تو وہی سنیں, ناصر حسین شاہ سنیں, جناب وہ مرتضیٰ وہاب سن لیں, مراد علی شاہ سن لیں, شہباز شریف صاحب سن لیں, محترم مریم اورنگزیب سن لیں, شہباز صاحب سنتے ہیں, عطا اللہ تارڑ سن لیں. نہیں ان کو سنانی آتی ہیں آج کل. نہیں وہ سناتے بھی ہیں اور سنتے تو تھے ہمیشہ سے بیچارے, اب سناتے اچھی طرح ہیں, اب لیڈر بھی تو بن رہے ہیں. بہت شکریہ جی, آپ سے مل کے اچھا لگا. ناظرین کو بھی علم ہوا کہ یوم تکبیر کا نام تجویز کرنے والوں میں سے ایک یہ صاحب بھی تھے. ایک لڑکا بچہ 13 سال کا. ناظرین ایک بریک یہاں پہ. وقت کم ہے, خان صاحب آپ مذاکراتی کمیٹی بناتے ہیں, سرکار کہتی ہے ہم نے بات ہی نہیں کرنی. آپ تو ملنے گئے تھے نا, ملاقات بڑی تفصیلی ان سے ہوئی. میں ہوا کافر تو وہ کافر مسلمان ہو گیا. یہ بھی تو ہے نا مسئلہ. لیکن ان کو ایک امید ہے, وہ یہ کہتے ہیں کہ مجھے فکر اس لیے نہیں ہے کہ ووٹ بینک جس پارٹی کا ختم یار, یہ تو پھر جب الیکشن ہوگا تو پتہ چلے گا نا. تو اسے تشویش ہونی چاہیے, میرا ووٹ بینک بند نہیں ہو رہا, ختم نہیں ہو رہا. دوسری بات وہ یہ کہتے ہیں کہ جی میں نے کمیٹی بنا دی ہے مذاکرات کے لیے. وہ اول تو کہتے ہیں میں کس سے کروں. نہیں اب وہ کہتے ہیں ہم نہیں کرتے. انہوں نے وہ تو واڈا صاحب کہتے ہیں کنڈی لگا دی گئی ہے, چابی گم کر دی گئی. کیا یہ حل ہے؟ یہ حل نہیں ہے. نہیں ہے. لیکن جب نہ خان صاحب ہماری سنتے تھے نہ حکومت سن رہی ہے, تو ہماری تو یہی گزارش تھی کہ ہم سب پاکستانی ہیں, اسی ملک میں رہنا ہے, اسی ملک کے لیے جینا ہے, اور اسی ملک کے لیے جان دینی ہے. تو پھر کیوں نہ ہم ایک دوسرے کو سپیس دیں, ایک دوسرے کی بات سنیں. خان صاحب آپ نے بھی کچھ اچھا نہیں کیا, اور آپ کے ساتھ بھی
कुछ अच्छा नहीं हो रहा। मैं तो क्या करूं, दिल गिरफ्ता है, दिल गिरफ्ता हूं। एक सब आग, एक सब पानी, दीदा और दिल अजाब हैं दोनों। इजाज़त, अल्लाह हाफिज़।